बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वालों और सुनने वालों को सदाम रियाज का प्यार और मोहब्बतों भरा सलाम। BBC कश्मीर की स्क्रीन पर आज प्रोग्राम के मेहमान मारूफ कानूनदान सरदार तारक मसूद एडवोकेट लोकल बॉडीज इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर यूनियन कौंसिल छतर नंबर 2 से नामजद उम्मीदवार हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। क्या जरूरत महसूस की कि आपने लोकल बॉडीज इलेक्शन में यूनियन कौंसिल छतर नंबर 2 से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने का फैसला किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो पहले तो मैं सदाम आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाल के मेरे पास आए और लोकल बॉडीज़ के जो इलेक्शन हो रहे हैं इसमें मैं क्यों पार्टिसिपेट कर रहा हूँ, इसकी गर्ज़ो क़ायद क्या है और इस पे आप आज मेरा मौक़िफ़ सुनना चाहते हैं। मैं सबसे पहले तो मेरी गुजारिश ये है कि ये जो बल्दियाती इलेक्शन आज़ाद कश्मीर के अंदर होने जा रहे हैं इसमें अवलन तो मैं आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब और बाकी जस्टिस साहिबान का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने 31-32 साल के बाद आज़ाद कश्मीर के लोगों को जो ग्रास रूट लेवल पे ये जो डेमोक्रेसी का कंसेप्ट है इसको लाने के लिए एक जानदार रोल अदा किया और फैसला दिया और उस फैसले पे हुकूमत को भी पाबंद किया कि वो बल्दियाती इलेक्शन का इनेकाद करवाएं। आज़ाद कश्मीर के अंदर ये जो सियासत में मैं ये समझता हूँ कि एक मरूसियत का अंसर गालिब आ रहा था और आज़ाद कश्मीर भर में जो सियासी जमातें सुकड़ती जा रही थी और जो अजारादार सियासी रहनुमा थे वो मजबूत तर होते जा रहे थे। इसी बुनियाद पे मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो सियासी जमातों के जो मंशूर थे वो भी पस्से पुश्त आ गए थे और उन पे फ़र्द वाहिद हैवी हो गया था और उसका एक इम्पैक्ट ये भी हमें देखने में आया कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हुकूमत बनती है उसमें चंद मखसूस लोग मौसमी जो हालात देख के तो वो एक जमात को तब्दील करके जब दूसरी जमात में जाते हैं तो कोई उस जमात जिसको वो छोड़ते हैं उसमें नज़रियाती कारकुन जो है वो उसका फुकदान होता है और वो एक रेवड़ की तरह लोगों को साथ लेके घूमते रहते हैं। तो वो उसकी बुनियादी वजह यह है कि सेकंड लाइन थर्ड लाइन जो लीडरशिप थी वो आज़ाद कश्मीर में पनपने नहीं दी गई। आज भी मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर भर में वो हुकूमत के मेम्बरान असम्बली हूँ या अपोजिशन के मेम्बरान असम्बली हूँ वो इस अमल के ख़िलाफ़ थे। तो हमने आज़ाद जम्मू कश्मीर, चूँकि मैं बार काउंसिल का सिटिंग मेंबर भी हूँ और गुज़श्ता 5 साल भी मैं मेंबर रहा हूँ। अभी रिसेंटली जो हमारे परसों इलेक्शन हुए हैं उसमें भी बाग के वकला ने मुझे हस्ब साबिक़ हस्ब रवायत मुंतखब किया आइंदा 5 सालों के लिए। तो मैं आज़ाद जम्मू कश्मीर का वाइस चेयरमैन भी हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद जम्मू कश्मीर बार काउंसिल ने वकला कम्युनिटी ने इस इलेक्शन के इनेकाद के लिए बड़ी भरपूर जदोजहद की है और एक कोशिश हमारी ये थी कि आज़ाद कश्मीर के अंदर बल्दियाती इलेक्शन हो ताकि ये जो आज़ाद कश्मीर भर में जो लोगों के नाम पे जो स्कीमें आती हैं तो ये मेम्बरान असम्बली इसमें से 80% सीधी सीधी उनके जेबों में ये स्कीमें जाती हैं। ये जब बल्दियाती नुमाइंदगान के ज़रिए ग्रास रूट लेवल पे ये डेवलपमेंट का काम होगा तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो करप्शन का अंसर है इसका ये ख़त्म होगा। यूनियन कौंसिल छतर नंबर 2 से इलेक्शन कैंपेन में मसरूफ़ हैं, किस हद तक यकीन है कि आप पर लोग एतमाद करेंगे और लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट देंगे? मैं जिस तरह पहले आपने कहा कि मेरी अपनी वकालत की मसरूफियत और उसके बाद बार काउंसिल के वाइस चेयरमैन की हैसियत से फिर बार काउंसिल के मेंबर की हैसियत से वकला कम्युनिटी के मसाइल ये इतने थे कि मैं सारा इस पे फोकस करता, लेकिन सरदार कमरुज़्ज़मान साहब जो मरकज़ी रहनुमा हैं पीपल्स पार्टी के जिनके बाग पे बड़े एहसानात हैं उनके हुक्म पे मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ और मुझे इस बात का कभी यकीन है इस बात पे कि मेरी जो यूनियन कौंसिल के अंदर जो अच्छे लोग हैं जो इस वक्त जो उन्होंने एक फ़ैसला दे दिया है तो वो 80% से अबव लोग जो हैं वो यूनियन कौंसिल के जो रवायती सियासतदानों से तंग हैं तो वो एक तब्दीली चाहते हैं और सारी बरादरियां वहाँ जो है वो मेरा तामन कर रही हैं। तो इंशाअल्लाह मैं जो लोगों का प्यार मोहब्बत देख रहा हूँ, जो लोगों की वाबस्तगी देख रहा हूँ, तो मैं बहुत सारी जगहों पे जा भी नहीं सकता, इसके बावजूद लोग मेरी आज खुद कंपेन कर रहे हैं। आज के इस दौर में मेरे जो मद्दे मुकाबल जो लोग हैं वो सिर्फ उनके पास और कोई चीज़ नहीं है पैसे के अलावा, लेकिन मैं एक सफ़ेदपोश सियासी कारकुन हूँ
لیکن اتنا مجھے یقین ضرور ہے کہ میرے دوست احباب جو میری عدم موجودگی میں میری کمپین چلا رہے ہیں تو وہ ساری ٹیم جو ہے وہ سرخرو ہوگی۔ یونین کونسل 76 نمبر 2 6 وارڈز پہ مشتمل ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ تحفظات رکھتے تھے، کس حد تک یقین ہے کہ آپ ان کو منوانے میں کامیاب ہو جائیں گے؟ تحفظات لوگوں کا جمہوری حق ہے، لوگ رکھتے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ جو اس یونین کونسل کے ووٹر ہیں ان کو مجھ سے کوئی تحفظات نہیں ہے، بلکہ وہ اس دن کا بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں کہ 27 نومبر کو ان کے ہاتھ میں بیلٹ پیپر ہو اور وہ مور لگا کے تیر پہ طارق مسعود کے نام پہ مور لگا کے وہ اپنی ساری محرومیوں کا ازالہ اس میں چاہتے ہیں۔ یونین کونسل 76 نمبر 2 جہاں سے آپ امیدوار ہیں، اگر لوگ آپ کو منتخب کرتے ہیں تو ایسے کیا کام ہیں جو آپ پرائرٹی بنیادوں پہ حل کرنا چاہتے ہوں؟ میں اللہ کا شکر ہے کہ 76 نمبر 2 جو ہماری یونین کونسل ہے اس کے اندر اس وقت تک جو ڈیولپمنٹ کا کام ہوا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کا مجھ پہ بڑا ایک خصوصی کرم رہا ہے، ہمارے گھرانے پہ ایک اللہ کا کرم رہا ہے کہ ہم نے جو بنیادی مسائل تھے اس یونین کونسل کے، میں نے منتخب ہونے سے پہلے جو ہے وہ سارے ہمارے سکولوں کی بلڈنگیں ہیں، ہمارا RHC ہے، ہماری روڈوں کا انفراسٹرکچر ہے، ہماری واٹر سپلائز کے جو ایشوز ہیں وہ سارے موسٹلی حل ہو گئے۔ میں 2-3 چیزیں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے بڑا جو چیلنج ہے میرے لیے، جس کو میں چیلنج سمجھ کے کروں گا، جو ہمارے 76 یونین کونسل کے اندر جو مہاجرین آباد ہیں ہمارے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، ان کا سیوریج کا نظام نہیں ہے، ان کے پاس صاف پینے کا پانی نہیں ہے، ان کی جو گلیاں ہیں وہ پچھلے میرے خیال میں 30 سال ہو گئے ہیں تو ان کو لالی پاپ دیا جا رہا ہے۔ میری سب سے جو پہلی فرسٹ پرائرٹی ہوگی وہ مہاجرین جو مقیم ہیں اس یونین کونسل کے اندر، ان کے مسائل اور ان کے لیے مہاجرین کے لیے ایک کسی بہتر جگہ کا یا تو ایوارڈ کروائیں گے، اس پہ میں فوکس کروں گا، یا جو خالصہ لینڈ ہمارے باغ کے اندر ہے تو میں کوشش کروں گا کہ مہاجرین کی جو رہائش کی پرابلم ہے وہ ریزالو ہو۔ پھر ہماری یونین کونسل کے اندر 2-3 علاقے ہیں جو ریموٹ علاقے ہیں، جو انتہائی پسماندہ ہیں، جہاں سے لوگ ووٹ لے کے منتخب ہوتے رہے لیکن ان کے مسائل پہ کسی نے توجہ نہیں دی۔ اس میں چنا ہے، ہمارا ایک رقبہ ہے، ڈک ہے، پدر ہے، ٹھولانگڑ ہے، اور اسی طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ چھوٹے چھوٹے جو محلہ جات ہیں ان میں چھوٹے چھوٹے جو ایشوز رہتے ہیں، تو یہ انشاءاللہ میرے اپنے گاؤں میں اس وقت ضلع باغ کی سب سے جو بڑی واٹر سپلائی ہے وہ ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت بہت 18-19 کلومیٹر دور سے لائی ہے، اور لوگوں کو صاف اور شفاف پانی مل رہا ہے۔ صرف کچھ علاقے ہیں ہمارے جو 2-3% علاقے ہمارے ہیں جہاں پینے کے پانی کی پرابلم ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ یہ میری فرائض میں شامل ہے بحیثیت ایک سماجی کارکن کے، بحیثیت ایک شہری کے، کہ میں لوگ مجھے ووٹ دیں یا نہ دیں، ان کے یہ جو پرابلم ہے وہ میرے اپنے ذاتی پرابلم ہے، یہ ریزالو کروں گا۔ طارق مسعود صاحب، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو 1 سال اور 3 ماہ کا عرصہ گزر گیا، شرقی حلقے کے حوالے سے کارکردگی پر کتنا ریٹ کرنا چاہیں گے؟ میں تحریک انصاف کی جو حکومت ہے اس کے حوالے سے صرف ایک ہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو تحریک انصاف کے بنیادی لوگ تھے، آپ ان سے پوچھ لیں کہ کیا وہ مطمئن ہیں۔ اگر وہ مطمئن ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف نے باغ کے اندر ڈیلیور کیا۔ اگر لوگ مطمئن نہیں ہیں، جو اس کے سیاسی کارکن جو ہیں، آج جو بنیادی لوگ تھے جن کی قربانیاں تھی تحریک انصاف میں، وہ سارے یا تو آج جماعت سے بغاوت کر گئے یا آزاد الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کو ٹکٹ تک جو ہے نا وہ نہیں مل سکا۔ تو تحریک انصاف تو باغ میں عمل مجھے کہیں نظر ہی نہیں آتی ہے جو تحریک انصاف عمران خان کی ہے۔ یہاں تو سارے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ادارے لوگ آئے ہوئے جنہوں نے 5 سال کا ٹائم، یا اس وقت تک جب تک پاکستان کے اندر کوئی تھوڑی بہت تحریک انصاف میں جان ہے تو وہ اس کے ساتھ رہیں گے، یا تنویر الیاس جب تک وزیر اعظم ہے، تو کل اگر وہ سین سے غائب ہو جائیں گے تو یہ ان کو ایک بھی نہیں ملے گا یہاں بندہ۔ طارق مسعود صاحب، پروگرام کے آخر میں اپنی یونین کونسل کی سننے والی ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، دوستوں، بزرگوں، بچوں، نوجوانوں اور چاہنے والوں کو کوئی آخری پیغام دینا چاہیں تو کیمرے کی آنکھ میں دے سکتے ہیں۔ میں اپنے جو بزرگ ہیں ہمارے، میری بہنیں ہیں، میری بیٹیاں ہیں، میرے دوست ہیں، بچے ہیں، ان کو میں ایک ہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے جو ووٹ کا استعمال ہے یہ برادری ازم سے بالا تر ہو کے، یہ جو پیسے کی چمک دھمک ہے اس سے بالا تر ہو کے، یہ جو پیراشوٹر آتے ہیں اور جو کرپشن ہو رہی ہے اس کے خلاف اپنا ووٹ دیں، اور وہ
اپنا ووٹ استعمال کرتے وقت لوگوں کا جو ماضی ہے وہ بھی دیکھ لیں، لوگوں کا حال بھی دیکھ لیں اور ان کا مستقبل بھی دیکھ لیں۔ معروف قانوندان سردار طارق مسعود ایڈوکیٹ کی گفتگو آپ نے سنی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار ہیں یونین کونسل چھتر نمبر 2 سے۔ 23 نومبر 2022 کو انتخابات میں لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کس کو ممبر منتخب کرتے ہیں۔ گفتگو آپ نے سنی، آپ اس گفتگو کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں تہذیب و تمدن کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ BBC کی اسکرین پر اگلے پروگرام میں پھر کسی سیاسی یا سماجی شخصیت سے آپ سے ملاقات ہوگی۔ نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہباں۔